Thank you.
دیکھیں کتنی زیادہ بارش ہوئی ہے کہ جہاں پہ پانی نہیں بھی کھڑا تھا وہاں پہ بھی کھڑا ہو گیا، اور جو گلیاں اور نالے وغیرہ وہ سب زیر آب آ چکے ہیں، اتنی زیادہ بارش ہوئی ہے الحمدللہ۔ دھان کی فصل کے جو ابھی کاشت جا رہی ہے تو کچھ کو تو پہلے ہی پانی لگا ہوا تھا ریڈی، لیکن جن میں نہیں تھا لگا ہوا ان میں یہ دیکھیں کہ پانی کس طرح کھڑا ہو گیا۔ یہ بہت فائدے مند ہے جو کسان لوگ ہیں ان کے لیے، اور ویسے بھی مطلب یہ ابھی اتنی زیادہ گرمی تھی پچھلے دنوں میں کہ کیا بتاؤں میں آپ کو، کہ درجہ جو تھا وہ ٹمپریچر جو تھا وہ 40+ تھا، ٹھیک ہے۔ تو ابھی الحمدللہ میں خود بارش میں نہا رہا ہوں اور مجھے سردی لگ رہی ہے۔ جولائی کا مہینہ، اسے کہتے ہیں قدرت، ٹھیک ہے، یہ اسے کہتے ہیں قدرت کہ جولائی کا ماہ ہو اور آپ کو سردی لگ جائے، ایسا ہو نہیں سکتا، لیکن اللہ پاک جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ تو دیکھیں کیسے ماشاء اللہ خوبصورت نظارہ ہے، اور بچے کیسے انجوائے کر رہے ہیں، نہا رہے ہیں، بڑے بھی نہا رہے ہیں، سب نہا رہے ہیں، کیونکہ اتنی گرمی کے بعد، اتنی شدت کے بعد ابھی بارش ہوئی ہے تو انجوائے کرنا تو بنتا ہی ہے نا۔ تو آپ بھی انجوائے کریں جہاں پہ بھی ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں انجوائے کیا کریں، یہی لائف ہے، یہی سب کچھ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ بڑی خوشیوں کی تلاش میں چھوٹیوں کو درگزر کر دیں گے تو پھر وہ بڑی تو جب ملے گی ملے گی، لیکن وہ چھوٹی آپ کو نہیں مل سکے گی کبھی بھی، ٹھیک ہے۔ تو چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو انجوائے کیا کریں، اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ Hey there. Subscribe to my channel and also press the bell.